یار غار مصطفی جان سار مصطفی یار غار مصطفی ابو بکر یار غار مصطفی جان سار مصطفی یار غار مصطفی ابو بکر پیش دار شما ابو بکر جان شین مصطفی ابو بکر ابو بکر کیا خوب رتبہ تو نے پایا ابو بکر بستر نبی کے پاس لگایا ابو بکر یار غار مصطفی جان سار مصطفی یار غار مصطفی ابو بکر اولاد جان و مال فدا کر دیا سبھی اولاد جان و مال فدا کر دیا سبھی سب کچھ نبی پہ تو نے لٹایا ابو بکر بعد انبیاء کے سب سے افضل بشر ہے کون بعد انبیاء کے سب سے افضل بشر ہے کون تحقیق نے ہمیں یہ بتایا السلام اے جان سارے مصطفیٰ وہ افضل بشر بعد از انبیاء ہے وہ جانِ صداقت وہ جانِ وفا ہے وہ سارے صحابہ سے رتبے میں اعلیٰ وہ آقا سے ہر دم وفا کرنے والا رسالت کے قدموں میں رکھ دے بلا کر چلے گھر کا گھر اپنے سر پر اٹھا کر وہ جب بھی خدا سے دعا مانگتا ہے بس اپنے لیے مصطفیٰ مانگتا ہے صداقت کا پیکر سمندر وفا کا وہ غمخوار پہلا حبیب خدا کا نبی سے وہ نظریں ہٹاتا نہیں ہے جہاں پر نبی ہے وہ اب بھی وہی ہے السلام اے جان سارے مصطفیٰ اے سخنور صدقہ صدیق مانگ دیکھ لے تو بھی دیارِ مصطفیٰ السلام اے جان سارے مصطفیٰ ابو بکر جان شین مصطفیٰ ابو بکر مصطفیٰ پہ ہے فدا ابو بکر تنہا کبھی کہیں بھی نہ چھوڑا حضور کو ہے خوب
عشق نبھایا یار غار مصطفیٰ جان سار مصطفیٰ یار غار مصطفیٰ ابو بکر تجھے مصطفیٰ نے اپنا مصلی عطا کیا آقا نے خود امام بنایا قربان جاؤں ہر دم سرکار نے تجھے زرگار نے تجھے صدق و صفا کا تاج سجایا ایک سانپ غار سور میں ڈستا رہا مگر پریار کو نہ تو نے جگایا دل میں دیے وفا کے جلنے لگے سخنور جب بھی میری زباں پہ آیا ابو بکر یار غار مصطفیٰ جان سار مصطفیٰ یار غار مصطفیٰ ابو بکر یار غار مصطفیٰ جان سار مصطفیٰ یار غار مصطفیٰ ابو بکر یار غار مصطفیٰ جان سار مصطفیٰ یار غار مصطفیٰ ابو بکر شمار